Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. अस्सलाम वालेकुम. माय नेम इज सना सुल्ताना, PhD स्कॉलर फ्रॉम बहादुर ज़िक्र यूनिवर्सिटी मुल्तान. अच्छा गाइस, आज मैं आप सारों को बताऊंगी प्रोडक्ट्स टोपोलॉजी क्या होती है, उसकी एग्जांपल्स बताऊंगी और इसे कैलकुलेट करना सिखाऊंगी और बुक्स में भी दिखाऊंगी कि बुक्स में कैसे कैलकुलेट की गई हैं और प्रोडक्ट टोपोलॉजी एक्चुअली होती क्या है और इसको हम लोग कैसे आसान करते हैं. तो ये आप लोग देखें, ये प्रोडक्ट टोपोलॉजी प्रोडक्ट स्पेसिस में आती है और उनकी एग्जांपल जो है हमारा जो है कोर्स का हिस्सा है प्रोडक्ट स्पेसिस और उनकी एग्जांपल्स. बस इतना हमारे उस कोर्स में है और इससे ज़्यादा मतलब उसकी प्रॉपर्टीज़, उसके थ्योरम्स और उसकी बाकी सारी चीज़ें जो है हमारे नहीं हैं कोर्स में. तो मैं जल्दी जल्दी चलती हूँ अपने इसकी डेफिनेशन की तरफ. प्रोडक्ट टोपोलॉजी की डेफिनेशन क्या होती है उसकी तरफ चलती हूँ. लेट्स सपोज दैट वी हैव टू स्पेसिस. एक स्पेस है x, उसकी साथ में टोपोलॉजी है और दूसरा स्पेस है y, उसकी भी टोपोलॉजी होगी. भी टू टोपोलॉजिकल स्पेसिस और स्पेसिस एंड अच्छा तो ना ये दो हमारे पास स्पेसिस हैं और ये दोनों टोपोलॉजिकल स्पेसिस हैं. हमें पता है ये दोनों टोपोलॉजिकल स्पेसिस हैं. एंड x क्रॉस y आप लोगों को पता है हम कार्टेशियन प्रोडक्ट हम लेते थे. कार्टेशियन प्रोडक्ट आप लोगों को याद होगी कैसे लेते थे. बाकी मैं अभी वहाँ जाके आपको दिखाऊंगी भी सही. बी कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ x एंड y, x और y की दोनों कार्टेशियन प्रोडक्ट लेना बहुत ज़्यादा आसान है. आप लोगों ने की भी होगी 9th 10th 7th 8th क्लास से बच्चों को सिखा दी जाती है. अच्छा, डिफाइन अ सबसेट u क्रॉस v. अब आप लोगों ने क्या करना है, u क्रॉस v का सबसेट लेना है जो कि होगा क्या x क्रॉस v का सबसेट लेना है जो असल में होगा u क्रॉस v होगा. x क्रॉस v ये क्या है, ये x क्रॉस y का हम सबसेट लेंगे. मतलब x क्रॉस y से कुछ एलिमेंट सेलेक्ट करेंगे और वो उन एलिमेंट्स को पकड़ के एक सेट में बंद कर देंगे. उस सेट को क्या कहा जा रहा है वो देखते हैं. सबसेट, एक सबसेट x क्रॉस v, u क्रॉस v एक सबसेट होगा. किसका सबसेट है, x क्रॉस v का एक सबसेट हम बना रहे हैं टू बी ओपन और वो ओपन होगा इन x क्रॉस y का ओपन होगा. ओपन होने से मतलब ये है कि x क्रॉस y की जो टोपोलॉजी है उसका एलिमेंट होगा. अच्छा, इफ अगर आपने u भी टा से पकड़ा और v भी टा में पकड़ा. अभी तक ज़रा गौर से देखो, यहाँ पे कोई देयर एग्जिस्ट का सिंबल नहीं है. इसका मतलब u और v हम टा 1 के सारे एलिमेंट्स का क्रॉस प्रोडक्ट लेंगे टा 2 के सारे एलिमेंट्स के साथ. कैसे लेंगे वो आप लोगों को दिखाती हूँ. अच्छा, और जो हम लेंगे और उन्हीं एलिमेंट्स का एक कलेक्शन बना देंगे, उन्हें उन सारों को पकड़ के एक सेट में बंद कर देंगे और फिर उसके साथ क्या होगा वो देखते हैं. देन द क्लास ऑफ ऑल सबसेट्स ऑफ u क्रॉस v. और इसी तरह u क्रॉस v के जितने भी पॉसिबल सबसेट्स बन रहे हैं, x क्रॉस y के जितने भी पॉसिबल सबसेट्स बन रहे हैं u क्रॉस v की शक्ल के, उन सारों के क्लास का मतलब है उन सारों के एक सेट में बंद कर दो. इज़ अ बेस फॉर टोपोलॉजी. हम वो ओरिजिनल टोपोलॉजी नहीं बनेगी. x क्रॉस y पर जो टोपोलॉजी है वो नहीं बनेगी, उसकी बेस, उस टोपोलॉजी की बेस बनेगी. और वो टोपोलॉजी की बेस होती है उसी को बोलते हैं प्रोडक्ट टोपोलॉजी. बात ये है आपके पास x टोपोलॉजिकल स्पेस गिवन होगा, दूसरा टोपोलॉजिकल स्पेस गिवन होगा. दो टोपोलॉजिकल स्पेस गिवन है, आपने x क्रॉस y ले लिया और उनमें से कुछ एलिमेंट्स पकड़ के, अब वो कौन से खुश नसीब एलिमेंट्स है उसका क्राइटेरिया भी इसने बता दिया. वो ये है कि वो कहता है टा के सारे ओपन सेट्स पकड़ो और टा 1 के सारे ओपन सेट्स पकड़ो, टा 2 के ओपन सेट्स के साथ क्रॉस प्रोडक्ट ले लो. और जब आप ये काम कर दोगे तो वो उससे आपकी बेस फॉर टोपोलॉजी बनेगी, ओरिजिनल टोपोलॉजी नहीं बनेगी. x क्रॉस y की ओरिजिनल टोपोलॉजी कैसे कैलकुलेट करते हैं वो एक अगला सवाल है, अगला स्टेप है, हम वहाँ पर बाद में जाएंगे. पहले आज का हमारा सिर्फ स्टेप ये है कि हम लोग बेस फॉर टोपोलॉजी को प्रोडक्ट टोपोलॉजी बोल रहे हैं. अभी आप सिर्फ बेस फॉर टोपोलॉजी बनाना सीखेंगे जिसको हम क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट टोपोलॉजी बोलते हैं. अब नीचे देखो, इस बंदे ने क्या किया है, इसने x दिखाया उसकी टा दिखा दिया, उसने y दिखाया उसकी टा दिखा दिया और नीचे सिर्फ डायरेक्ट उसने बेस फॉर टोपोलॉजी दे दिया है. डायरेक्ट क्या लिख दिया है, बेस फॉर टोपोलॉजी लिख दिया. अब इससे अब हमें कैसे पता चला कि इसने ये सारा कुछ कैसे बनाया और ये है देखने में भी बड़ा कोई अजीब सा लग रहा है कि कैसे बनाया. वो आज इसको हम सिंप्लीफाई करके आप लोगों को दिखाते हैं. ये देखो,
یہ ہمارے پاس کیا ہے ایکس गिवन ہے, وہی سیم لیا ہے اور وہی ٹا میں نے لیا ہے, اسی طرح وائی لیا ہے اور میں نے ٹا 2 لیا ہے. اب میں نے کیا کیا, آپ کے ٹا 1 کے ایلیمنٹ سارے یہاں رکھ دیے ہیں, ٹا 2 کے ایلیمنٹ سارے یہاں رکھ دیے ہیں. اچھا چلو یہ بھی بات سمجھ آتی ہے. اب ایک اور کام کرتے ہیں. اب ہم نا ان کا کراس پروڈکٹ لیتے ہیں, مطلب فائی کا فائی کے ساتھ تو آئے گا فائی, اس فائی کا وائی کے ساتھ لیں گے تو وائی آئے گا, فائی کا اس کے ساتھ لیں گے تو یہ سیٹ ایز اٹ از آئے گا. اس کا مطلب ہے فائی کا ان ساروں کے ساتھ لیں گے تو یہ والی ساری لائن تو ایز اٹ از آئے گی. ٹھیک ہے, آ رہی ہے سمجھ. اچھا اب پھر آپ ایکس کو وائی کے ساتھ لیں گے, یہاں سامنے لکھیں گے, ایکس کو کراس پروڈکٹ اس کے ساتھ لکھیں گے تو یہاں لیں گے. اسی طرح یہ 1 کو سنگلٹن 1 کو وائی کے ساتھ لیا کراس پروڈکٹ, اسی طرح اس سیٹ کے ساتھ لیا, اسی طرح یہ والا سیٹ وائی کے ساتھ, اسی طرح یہ سیٹ ہمارا اس کے ساتھ. اب ذرا غور سے دیکھو اوپر ڈیفینیشن پڑھو. ڈیفینیشن کیا کہتی تھی آپ کو, ڈیفینیشن کہتی تھی سب سیٹ آف ایکس کراس وی, یو کراس وی کس شکل کے ہوں گے, یہ ایکس کراس وائی کی شکل میں ہوں گے. تو نا اب آپ ذرا غور سے دیکھو, ان میں نے ایک سرکل کیا ہوا ہے, یہ والا پورشن سرکل کیا ہوا ہے اور میں نے سرکل کیا ہوا ہے اسے. یہ ہیں کس کے آپ کے پروڈکٹ ٹوپولوجی کا پارٹ بنیں گے. باقی یہ سنگل ایکس, اس کے اندر ایلیمنٹ کون سے ہیں 1 2 3. کیا یہ آپ کو پتہ ہے کراس پروڈکٹ لیتے ہیں تو آنسر کس میں آتا ہے, شکل کون سی ہوتی ہے, آرڈر پیئر میں آتا ہے. اوپن بریکٹ ہوتی ہے فرسٹ ایلیمنٹ کوما سیکنڈ ایلیمنٹ. کیا یہ ایسا ہے 1 2 3 4 آرڈر پیئر میں سیٹ گیون ہے؟ نہیں. تو اس کا مطلب ہے یہ ایکس اس میں ہماری بیس فور ٹوپولوجی میں نہیں آئے گا, سنگل وائی نہیں آئے گا, سنگل سیٹ نو آئے گا, یہ بھی نہیں آئے گا, یہ بھی نہیں آئے گا, یہ بھی نہیں آئے گا. تو یہ سارے ایلیمنٹ تو ایکسکلوڈ ہو گئے ہمارے بیس فور ٹوپولوجی میں, یہ نہیں آئیں گے. تو اب کیا آئیں گے, فائی. سوال پیدا ہوتا ہے فائی کیوں آئے گا اس میں, فائی کیوں آتا ہے اس کی ریزن آپ کو بتاتی ہیں. فائی اس لیے آتے ہیں کیونکہ آپ نے فرسٹ ایئر میں ایک بڑا اچھا سا تھیورم پڑھا تھا بچوں والا کہ فائی از اے سب سیٹ آف ایوری سیٹ. فائی جو ہے ہر سیٹ کا سب سیٹ ہوتا ہے, آپ نے وہاں پڑھا تھا. تو فائی جو ہے جو بھی آپ کا وہ ایکس کراس وائی ہوگا اس کا سب سیٹ تو ہے. تو فائی تو ہو گیا ہمارا, فائی بھی آ گیا. اب ہم اگلا کام ہے, میں ایکس کراس وائی لے کے دکھاؤں گی, ایکس کراس یہ لے کے دکھاؤں گی, سنگل کا وائی کے ساتھ کراس پروڈکٹ لے کے دکھاؤں گی, اور ان دونوں کا کراس پروڈکٹ اور ان کا کراس پروڈکٹ لے کے دکھاؤں گی. تو وہ ذرا دیکھو وہ کیا ہے, یہ دیکھو آگے. ہاں یہ دیکھو ایکس کراس وائی, ایکس کی ویلیو یہ, وائی کی ویلیو یہ. اب یہاں کراس پروڈکٹ لینا آپ کو سکھاتی ہوں. کیا ہوتا ہے, یہ فرسٹ ایلیمنٹ ان سارے ایلیمنٹس کے ساتھ آرڈر پیئر کے ساتھ آپ لکھیں گے, 1 اے کے ساتھ, 1 بی کے ساتھ, 1 سی کے ساتھ, 1 ڈی کے ساتھ. اسی طرح اب یہ سیکنڈ ایلیمنٹ ان سب کے ساتھ لکھیں گے, 2 اے 2 بی 2 سی 2 ڈی. اسی طرح تھرڈ ایلیمنٹ اے بی 3 اے 3 بی 3 ڈی. تو یہ ہمارے پاس سیٹ, یہ ہمارے پاس یہ ایلیمنٹ ختم, تو یہ ہمارے پاس سیٹ بند ہو جائے گا. تو یہ ایکس کراس وائی لے لیا. اسی طرح ایکس کراس اے بی لے کے دکھائیں گے, سیم وہی کام. یہ اس ایلیمنٹ کا وائی کے ساتھ کراس پروڈکٹ لیں گے, دکھائیں گے, وہی کام. اسی طرح یہ سیٹ کا ہم یہ کراس پروڈکٹ لیں گے, اسی طرح ایسے لیں گے, اور یہ ہمارے پاس لے لیا. یہ سارے ایلیمنٹس کا میں نے کراس پروڈکٹ لے لیا. اب آپ کو دکھاتی ہوں بیس فور ٹوپولوجی میری کیا ہوئی. تو بیس فور ٹوپولوجی فور ٹا آن ایکس, بیس فور ٹوپولوجی میں کیا آئے گا, خالی سیٹ تو ضرور آئے گا, اور یہ سارا ایکس کراس وائی کا سب سیٹ ہے ہم نے لے لیا. اس طرح اور ذرا دیکھو اس نے نا آپ کا جو کتاب والا اس نے کیا کیا ہوا ہے کام, بک والا دیکھو, یہ اس نے ایکس کراس وائی کو ایز اٹ از لکھا ہوا ہے, ہم نے ایکس کراس وائی کا کراس پروڈکٹ لے لیا. اسی طرح اب دیکھو اگلا سیٹ یہ ہمارے پاس ہے, یہ اے 1 اے چلتا 3 بی پہ اسٹاپ ہو رہا ہے. اگلا سیٹ اس کا دیکھو, اس نے بھی وہی کام کیا ہوا ہے. یہ دیکھو ایکس کراس وائی کے ساتھ 1 اے 1 بی 1 بی اور 2 اے 2 بی اور 3 اے 3 بی, وہی سیٹ لیا ہوا ہے جو میں نے سیٹ آپ کو لے کے دکھایا تھا. یہ دیکھو پورے سیٹ, اور پھر یہ کوما لگ گیا. اسی طرح اگلا سیم, اور یہ لاسٹ والا ہے, اور یہ پھر بریکٹ ادھر بند ہو گئی ہے. یہ دیکھو یہ ہمارا ایسے, یہ دیکھو یہ سارا ہم نے یہ سیم وہی کام میں نے سارے کے سارے وہ جو آپ کو انڈر لائن کیے ہوئے تھے وہ سارے ایلیمنٹ اندر ڈال دیں, اور یہ اب ہماری بیس فور ٹوپولوجی بن گئی ہے, جس کو دوسرے الفاظ میں پروڈکٹ ٹوپولوجی بولتے ہیں. اچھا تو یہ تو تھی آج کی ہمارے لیکچر. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں, تب تک اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.